حضرت آدم سے لے کر انتم رسول اور حضرت عائشہ اور حضرت امام تک کسی نے کبھی گوشت نہیں کھایا. انتم رسول نے کہا ہے گوشت ایک بیماری ہے, دودھ شفا اور علاج ہے, دودھ اوشدھی اور اپچار ہے. ان کی نصیحت کے انصار جو قربانی کرتے تذکری کرتے اور کھاتے ہیں وہ ایک قسم سے زہر کھاتے ہیں, بیماریاں کھاتے ہیں, جس کو انہوں نے کہا تھا یہ نہیں کرنا چاہیے. پھر اسی کے ساتھ کہا روزہ افطار میں جو پانی شربت دیں گے تو گائے کے دودھ کو بھی اس میں کریے. ایسے سینکڑوں ہزاروں ستھانوں پر وہ کر رہے ہیں.